اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں پروفیسر ڈاکٹر اکبر علی اپنے ہومیوپیتھک چینل کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ امید ہے آپ سبھی ٹھیک ہوں گے۔ آج کی ہماری میڈیسن ہے ٹونگو۔ یہ پلانٹ کنگڈم کی میڈیسن ہے۔ اعصابی درد اور کالی کھانسی کی مفید دوا ہے، اور ساتھ گرمی اور سر میں تپکن کے ساتھ درد ہوتا ہے اور آنسو بہتے ہیں، سر کی پشت کے ساتھ درد ہوتا ہے اور ساتھ غنودگی اور جو ہے نشہ کی حالت ہوتی ہے، دایاں پپوٹا پھڑکتا ہے۔ ناظرین، اس سے قبل کہ میں مزید علامات کی طرف چلوں، آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیو جو ہیں آپ کو ملتی رہیں۔ یہ آپ میری ویڈیو جو ہیں اینڈ تک دیکھا کریں تاکہ بھرپور معلومات حاصل ہوں۔ کولے کے جوڑ راڑ جو ہیں وہ ان میں چیرنے پھاڑنے والے درد ہوتے ہیں۔ حیض بائیں جانب، خصوصاً بائیں جانب جو ہے وہ حیض کی وجہ سے درد ہوتا ہے، اور یاد رکھیں حیض جو ہے بہت شدید تر ہوتے ہیں۔ یہ دعا آدھے سر کے درد کے لیے انتہائی مفید دعا ہے۔ جی یاد رکھیں، کاسہ سر کے بیرونی طرف جو ہے وہ انتہائی سرجیکل حص ہو جاتا ہے اور غذا حلق میں چڑھ آتی ہے، جس کا ذائقہ کڑوا اور ایسا ہوتا ہے کہ جیسے کڑوے باداموں کا ذائقہ ہو۔ یاد رکھیں کہ انتہائی قسم کی جو ہے وہ غذا کی وہ چڑھنا ہوتا ہے، اور جیسے یہ وامٹنگ ہونے لگی ہے ابھی، اور عجیب سی کیفیت ہوتی ہے اس وقت، اور ناک جو ہے وہ بند ہو جاتا ہے، اور اس کے علاوہ سر کے جو سانس جو ہے بند ہونے لگ جاتا ہے۔ رات شدید قسم کی چھینکیں آتی ہیں، آواز بیٹھ جاتی ہے، ہنجرہ میں جلن ہوتی ہے۔ ناظرین، مقد میں چیرنے پھاڑنے والے درد ہوتے ہیں، اور جن کے بیرونی طرف دانے نکلتے ہیں، سکون جو ہے وہ نہیں ملتا، اور یاد رکھیں کہ آرام کی حالت میں تکلیف بڑھتی چلی جاتی ہے۔ پیشاب میں رطوبت طے نشین ہوتی ہے، پیشاب سرخ مقدار میں کم حیض وقت سے پہلے جو ہے وہ آ جاتا ہے، چلتے وقت لکوریا بہنا شروع کر دیتا ہے، اور اندام نہانی سے گاڑھی رطوبت نکلتی ہے، جس کا اخراج پخانہ کے وقت زور لگانے سے ہوتا ہے۔ ناظرین، یہ انتہائی قسم کی نوٹ سمپٹمز ہیں اس میڈیسن کے، اور یہ میڈیسن جو ہے پلانٹ کنگڈم کی میڈیسن ہے۔ یاد رکھیں، یہ کی نوٹ سمپٹمز کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر آپ اس میڈیسن کا استعمال کرتے ہیں تو آپ کی تکالیف جو ہیں وہ رفع ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، یہ بڑی خوبصورت میڈیسن ہے، اور اس کا استعمال جو ہے مدر ٹنکچر میں کیا جاتا ہے، اور اس کے 5 سے 10 قطرے جو ہیں لینے سے آپ کی تکلیف جو ہے 15 دن میں رفع ہو جاتی ہے۔ اگر تکالیف جو ہیں شدید تر ہوں، اس کا استعمال 3 ماہ تک جاری رکھا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری میڈیسن ٹونگو۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیو جو ہیں آپ کو ملتی رہے۔